بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک رپورٹ کے مطابق ڈی جی آئی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے بہت خوبصورت انداز سے مختصر مگر جامع جواب دیتے ہوئے بھارتیوں سے یہی توقع تھی اور ان کا نظریہ بھی یہی ہے اور ان کا عقیدہ بھی یہی ہے کہ گاؤ ماتا کے گوبر میں شفا ہے، تو پھر ان کو ان کی یہ سوچ، نظریہ اور یہ حرکت مبارک ہو۔ آصف غفور کہتے ہیں کہ یہی ان کی حقیقت ہے، ان کو اپنی اور ان کی اداؤں کو دہرانا چاہیے۔ خوب گوبر لگائیں، گوبر میں نہائیں، گوبر کی محفل سجائیں اور گوبر گوبر کھیلتے جائیں، یہ ان کا نظریہ، ان کو مبارک ہو۔ آصف غفور نے مزید کہا ہے کہ ہندو بار بار یہ حرکت کریں اور دیکھنے والوں کو تفریح کا سامان مہیا کریں۔ بہت اچھا، یہ حرکت تمہیں زیب دیتی ہے، بار بار کرو۔ ڈی جی آئی آئی ایس پی آر کا خوبصورت جواب۔ اطلاعات کے مطابق ایک نیوز ایجنسی نے ایک رپورٹ جاری کی جس میں ساتھ ایک ویڈیو بھی شیئر کیا ہے، جس میں عقل کے اندھے بھارتی ہندو گاؤ ماتا کے گوبر میں نہاتے ہیں اور ایک دوسرے کو گوبر میں گوند دیتے ہیں، جس پر ڈی جی آئی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے صرف دو چار ہی لفظ لکھے، گیٹ ویل سون، یعنی کہ آپ کو یہ حرکتیں زیب دیتی ہے۔ تو ناظرین، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ نیچے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔